بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے دانتوں کے درد کے دو روحانی علاج. اگر کسی کے دانتوں یا داڑ میں درد ہے تو وہ ان دو وظائف کو کر لے. انشاءاللہ عزوجل اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے ان وظیفوں کی برکت سے دانت اور داڑ کا درد ختم ہو جائے گا. سورہ یاسین کی یہ آیت سلام قولا من رب الرحیم. سلام قولا من رب الرحیم تین مرتبہ پڑھ کر اپنی انگلی پر دم کر کے پھر اپنے درد والے دانت یا داڑھ پر مل لیں تو انشاءاللہ عزوجل درد جاتا رہے گا. دوسرا وظیفہ ہے اللہ تبارک و تعالی کا نام یا اللہ یا اللہ سات مرتبہ کاغذ پر لکھ کر کاغذ کا تعویذ بنا کر دانت یا جس داڑ میں درد ہے اس کے نیچے رکھ کر دبا لیں تو انشاءاللہ عزوجل اس عمل کی برکت سے درد جاتا رہے گا. کوشش کریں کہ تعویذ پلاسٹک کوٹنگ کروا لیں تاکہ خراب نہ ہو. جب تک دانت یا داڑ کا درد نہیں جاتا تب تک یہ عمل جاری رکھیں تو انشاءاللہ عزوجل اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے دانت اور داڑ کا درد جاتا رہے گا. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ جن کے دانتوں یا داڑ میں درد ہے ان کو وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس وظیفہ کرنے والے کی داڑ اور دانت کے درد کو دور فرمائے. تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.